बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल-मक़सूर व अहवालु इराबिही। मक़सूर और उसके एराब के अहवाल। मक़सूर और उसके एराब के अहवाल। मक़सूर से मुराद यहाँ इस्म है। इसमें मक़सूर, इसमें मक़सूर और उसके एराब के अहवाल। नजल फता मिनल गरीक़ी। नौजवान डूबने से बच गया। नजल फता मिनल गरीक़ी। नौजवान डूबने से बच गया। ज़ाअतिल आसा। आसा लाठी ज़ाय हो गई। नालनिल अज़ा। मुझे तकलीफ पहुंची। नालनिल अज़ा। मुझे तकलीफ पहुंची। शमिता बियल इदा। शमिता बियल इदा। दुश्मन मुझ पर हंसे। नजीतुल फता मिनल गरक़ी। मैंने नौजवान को डूबने से बचाया। अज़ातुल असा। मैंने लाठी ज़ाय कर दी। मनातुल असा। मनातुल अज़ा। मनातुल अज़ा। मैंने तकलीफ को रोका। तकलीफ को मैंने रोका। ला तुशमियत। ला तुशमित बियल इदा। ला तुशमित बियल इदा। दुश्मनों को मुझ पर मत हंसाओ। ला तुशमित बियल इदा। दुश्मनों को मुझ पर मत हंसाओ। रज़ीतु अनिल फता। नौजवान से मैं राजी हो गया। इत्तकातु अलल असा। लाठी पर मैंने टेक लिया। लाठी पर मैंने टेक लिया। सलिम तु मिनल अज़ा। मैं तकलीफ से महफूज रहा, सही सालिम रहा। इन तसरतु अलल इदा। दुश्मनों पर मैं गालिब आ गया। मैं दुश्मनों पर गालिब आ गया। तीन हिस्से में तीन मिसालें हैं। एक ही किस्म की मिसालें, लेकिन मुख्तलिफ तरकीब के साथ तीन तीन हिस्सों में है। इनमें इन तीनों किस्मों में जो लफ्ज आया है वो अल-फता, अल-आसा, अल-अज़ा, अल-इदा है। वो लफ्ज है अल-फता, अल-आसा, अल-अज़ा, अल-इदा। ये पहले किस्म की चारों मिसालों में भी है, दूसरी किस्म की चारों मिसालों में भी है ये लफ्ज, और आखिरी किस्म की चारों मिसालों में भी है। ये क्या है? ये अल्फाज अल-फता, अल-आसा, अल-अज़ा, अल-इदा, ये मोरब है। इसमें मोरब है, मबनी नहीं है। मबनी नहीं है, जो एक ही हालत में होते हैं, बल्कि ये मोरब है। इनके एराब की हालत बदलना चाहिए। और इसमें दूसरी बात यह है कि इन सब के आखिरी में अलिफ है। लाजमी तौर पर जो अलिफ है तो वो अलिफ होता है, लाजमी अलिफ है। तो इन इन तमाम को, ऐसे तमाम इसमें मोरब जिनके आखिर में अलिफ लाजमी तौर पर होता है, उनको क्या कहते हैं? उनको इसमें मकसूर कहते हैं। कुसूर, कुसूर से मकसूर कहते हैं। कुसूर से मकसूर कहते हैं। ऐसे तमाम अल्फाज जो कि मोरब हैं और उनके आखिर में अलिफ लाजिम होता है, उसको मकसूर कहते हैं। ये है इसमें मकसूर की तारीफ। अब आइए इसमें मकसूर का इराब क्या है। तो अब इन अल्फाज पर आप दोबारा गौर कीजिए। इन चारों अल्फाज पर आप दोबारा गौर कीजिए। पहले हिस्से में ये अल्फाज मरफू हैं, दूसरे हिस्से में मंसूब हैं, और तीसरे हिस्से में मजरूर हैं। मिसाल के तौर पर, नजल फता मिनल गरक़ी। नौजवान डूबने से नजात पा गया। नजा फेल है, अल फता फाइल है, और वो मरफू होना चाहिए। ज़ाअतिल आसा, आसा फाइल है, मरफू होना चाहिए। नालनिल अज़ा, अज़ा फाइल है, मरफू होना चाहिए। शमिता बियल इदा, अल इदा फाइल है, मरफू होना चाहिए। लेकिन इनमें कहीं भी और मरफू का जो इराब है हालत रफा में, वो जम्मे के साथ होता है। लेकिन इनमें कहीं भी जम्मा नहीं है। इनमें कहीं भी जम्मा नहीं है। ये मरफू है, लेकिन इसमें कहीं भी जम्मा नहीं है। इसी तरह आपको दूसरे हिस्से की मिसालों में आप देखिए। नजीत उल फता, अल फता यहाँ मफूल है, मफूल बिही है, मंसूब मंसूब है, हालत नसब में है। अल असा, अल अजा, मनातुल अजा, अजातुल असा, इन सब में जो है ये मफूल बिही वाक़ हुआ है। और मफूल बिही ये नसब होना चाहिए, लेकिन उसमें नसब नहीं है। देखिए एतबार जो है नुत्क़ का होगा। अल फता में आखिरी में या लिखा हुआ है, अल अज़ा में या लिखा हुआ है, तो आप ये ना समझे कि इसमें तो या है ना, बल्कि बल्कि एतबार नुत्क़ का होगा, किताबत का नहीं होगा।
نطق کے اعتبار سے اس کے آخر میں الف لازمی ہے، تو اس لیے اس کو مقصور کہتے ہیں۔ اور تیسری قسم کی جو مثالیں ہیں، رضیت عن الفتح، یہ حالت جر میں ہے، مجرور ہے۔ علی العصا، یہ بھی مجرور ہے۔ الاذى، من الاذى، یہ بھی مجرور ہے۔ علی العدا، یہ بھی مجرور ہے۔ اور جر کا جو اعراب ہے وہ کسرے کے ساتھ ہوتا ہے، لیکن کسرہ ان میں سے کسی پر بھی نہیں آیا۔ تو اس سے یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ ہر وہ کلمہ جس کے آخری میں الف ہوتا ہے، تو الف پر چونکہ اعراب کی حالت کا ظاہر کرنا مشکل ہوتا ہے، تو اس لیے وہ اپنی حالت پر باقی رہتے ہیں، یعنی وہ سکون کی حالت ہی میں رہتے ہیں، اور ان کے اوپر ضمہ حالت رفع میں، اور فتحہ حالت نصب میں، اور کسرہ حالت جر میں مقدر مانا جاتا ہے۔ مثال کے طور پر نجا الفتح، الفتح فاعل مرفوع بضمت مقدرۃ علی آخرہ وهو الالف۔ آپ ایسا کہہ سکتے ہیں، فاعل مرفوع بضمت مقدرۃ، یعنی الفتح، اگر ہم اس کو جو ہے پڑھنا چاہیں گے تو نجل فتح پڑھنا پڑے گا، یعنی الف پر، الف کا جو نطق ہے، نطق میں جو الف آتا ہے اس کے اوپر ہم کو ضمہ دینا پڑے گا، اور یہ اس پر نہیں، اس پر جو ہے یہ ممکن نہیں ہے، متعذر ہے۔ تو اس وجہ سے اس کو کیا کرتے ہیں، اس کو سکون کے ساتھ ہی رکھتے ہیں، نجل فتح ہی رکھتے ہیں، اور ضمے کو کیا کرتے ہیں، اس میں مقدر مانتے ہیں۔ اسی لیے اسی طرح نجید الفتح، الفتح مفعول به منصوب بفتحۃ مقدرۃ علی آخرہ۔ اسی طرح رضیت عن الفتح، الفتح مجرور بأن، مجرور بأن وعلامت جرہ کثرۃ مقدرۃ علی آخرہ۔ تو اس طرح اس کو کیا کرتے ہیں، مقدر مانتے ہیں۔ القاعدہ آپ دیکھ لیجئے، المقصور هو كل اسم معرب آخره الف لازمۃ۔ مقصور ہر وہ اسم معرب ہے جس کے آخری میں لازمی الف ہوتا ہے۔ مقصور ہر وہ اسم معرب ہے، مقصور ہر وہ اسم معرب ہے جس کے آخری میں الف لازمی ہوتا ہے۔ تقدر على آخر المقصور حرکات الاعراب الثلاث، اس میں مقصور کے آخری میں تینوں اعراب کی حرکتیں مقدر مانی جاتی ہیں، مقدر ہوتی ہیں۔ اس میں مقصور کے آخر میں اعراب کی تینوں حالتیں مقدر ہوتی ہیں، یعنی ضمہ، فتحہ، کسرہ، یہ تینوں اس کے آخر میں مقدر ہوتے ہیں۔ یہ اس کا قاعدہ ہے۔ ٹھیک ہے، ایک تمرین ہم لوگ حل کر لیں گے، اس کے بعد کی تمرین آپ لوگ اپنے طور پر طے کر لیجئے کہ کون کون سی تمرین حل کرتے ہیں، آئندہ کلاس میں پھر اس کو حل کریں گے۔ اس کے بعد کی تمرین کو آپ لوگ اپنے طور پر تقسیم کر لیجئے۔ پہلی تمرین ہم لوگ دیکھ لیں گے کہ اس میں کیا ہے۔ پہلی تمرین میں ہے عین الاسماء المقصورۃ فی العبارات الآتیہ، آنے والی عبارتوں میں اسماء مقصورہ کو متعین کیجئے۔ اس میں مقصور کون سا ہوتا ہے، جس کے آخر میں الف لازم ہوتا ہے، لازمی طور پر الف ہوتا ہے، اس کو اس میں مقصور کہتے ہیں۔ تو نیچے آنے والے جو جملے ہیں اس میں مقصور کہاں کہاں ہے، آپ اس کو بتائیے۔ یفضل بعض الناس سکن القری علی سکن المدن، بعض لوگ ترجیح دیتے ہیں قریوں میں رہنے کو شہروں میں رہنے پر۔ یفضل بعض الناس، بعض لوگ ترجیح دیتے ہیں، یفضل ترجیح دیتے ہیں، بعض الناس بعض لوگ، سکن القری قریوں میں رہنے کو، اعلی سکن المدنی شہروں میں رہنے کے مقابلے میں۔ تو یہاں کہاں کہاں ہے اس میں مقصور بتائیے؟ سکن القرى، جی، قرآن، قرا اس کو جو ہے قرا، بالکل وہ بھی ہے، سکنا القرى، یہ دونوں الفاظ میں سکنا القرا، یہ دونوں اس میں مقصور ہیں۔ اس کے بعد فی حلوانہ مستشفی لامراض الریتین، حلوان میں مصر کا ایک شہر ہے، ہسپتال ہے پھیپھڑوں کے علاج کے سلسلے میں، اس میں مستشفی مستشفی۔ الخربات مأوى البوم والغربان، جو غیر آباد مقامات ہیں بنجر، وہ الو اور کووں کے ٹھکانہ ہوتے ہیں، اس میں ماوا من طلب العلا سہر اللیالی،
جو بلندی کو طلب کرتا ہے وہ راتوں کو جاگتا ہے. الأولى الأولى. العلا. الاقتصاد سبیل الغنا. میانہ روی، اقتصاد، اعتدال، یہ مالداری کا راستہ ہے. اس میں الغنى. الغنا. اشترى القصاب ثلاث مدن. قصاب نے 3 چھریاں خریدی. قصاب نے اشترى 3 چھریاں خریدی. اشترى. اشترا فیل ہو گیا. اشترا ہم کو اسم کی بات کرنا ہے. مدة مدة مدة. ہاں مدن. مد. مدن. س- اشترا نہیں، اشترا اشترا یہ فیل ہے. ہم اس میں مقصور کی اچھا بات کر رہے ہیں، تو اس میں مدن ٹھیک. جو ہے یہ اس میں مقصور ہو گیا. نہیں شیخ تو صاحب مدة. اچھا چلو. شیخ صاحب میرے نام میں جو مصطفیٰ ہے وہ بھی تو اس میں مقصور ہے مقصور نا. ہی ہے. صحیح ہے، جی اس میں جی. مقصور ہے آپ کے نام. یہاں ہم لوگ وہ رک جائیں گے، اور آپ لوگ جو طے کر لیجئے کہ آئندہ اس تمرین کو کون کہاں حل کریں گے. سبحانک اللہم و جی بحمدک، اذانیں ہو رہی ہیں. اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک. السلام علیکم.